الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله، وبالوالدين إحسانا، وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. صدق الله العظيم. اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے بنی اسرائیل سے پکا عہد لیا تھا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے، اور والدین سے اچھا سلوک کرو گے، اور رشتہ داروں سے بھی، اور یتیموں اور مسکینوں سے بھی، اور لوگوں سے بھلی بات کہنا، اور نماز قائم کرنا، اور زکوٰۃ دینا، مگر پھر تم میں سے تھوڑے لوگوں کے سوا باقی سب اس عہد سے منہ موڑ کر پھر گئے. میں نے بتلایا تھا کہ بنی اسرائیل کی، یہود کی یہ خام خیالی تھی، غلط فہمی تھی کہ ہم تو جنت میں ہی جائیں گے اور اگر جہنم میں جانا بھی ہوا تو چند دن کے لیے ہوگا، قلیل مدت کے لیے ہوگا. ان کی غلط فہمی اور خام خیالی کا رد کیا گیا، ایک قانون بدلا دیا گیا کہ نجات کے لیے، کامیابی اور سرخروئی کے لیے ایمان اور اعمال صالحہ ضروری ہے. ایمان اور اعمال صالحہ کے ساتھ جو دنیا سے رخصت ہوگا وہ جنت میں داخل بھی ہوگا اور جہنم سے اس کو نجات بھی ملے گی. آگے اللہ رب العالمین سے ان کا جو عہد، انہوں نے اللہ سے جو عہد کیا تھا، اور عہد کرنے کے بعد توڑا تھا، اس کا تذکرہ ہے. جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں اس عہد کا تذکرہ ہے جو بنی اسرائیل نے اللہ سے کیا تھا.
یعنی موسیٰ علی نبینا وعلی الصلاة والسلام کی وساطت سے تورات میں جو احکام دیے گئے تھے ان احکام کا تذکرہ ہے، انہوں نے عمل کرنے کا عہد کیا تھا، لیکن انہوں نے عہد کو پورا نہیں کیا، عہد شکنی کی، عہد کو توڑ دیا، اور عہد کا توڑنا یہ ان کی طبیعت ثانیہ بن چکا تھا، ان کی طبیعت میں داخل ہو چکا تھا، اس لیے بھی وہ جہنم کے مستحق تھے. ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں تھا، اور عہد شکنی ان کی طبیعت ثانیہ بن چکا تھا، عہد کو توڑنا. تو ان کا جہنمی ہونا اور جنتی نہ ہونا اس کے لیے ایک اور دلیل یہاں پر بیان کی گئی. فرمایا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے بنی اسرائیل سے پکا عہد لیا تھا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے. ان کو جو احکام دیے گئے تھے، انہوں نے جو اللہ رب العالمین سے عہد کیا تھا، موسیٰ علیہ السلام کی وساطت سے تورات میں جو احکام دیے گئے تھے ان میں ایک حکم یہ تھا کہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرو، توحید. اسی کو کارساز مانو گے، کام بنانے والا، اسی کو مالک و مختار مانو گے. اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے. توحید کی اعمال کی روح ہے، تو سب سے پہلے اس کا تذکرہ ہے. جو احکام دیے گئے تھے ان میں سے ایک حکم یہ تھا لا تعبدون الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو، توحید کا حکم تھا، یہ اعمال کی روح ہے. اگر آدمی موحد نہیں ہے، مشرک ہے، تو عمل قبول نہیں ہوتے. حقوق العباد کا آگے تذکرہ ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور بندوں کے حقوق میں سب سے مقدم ماں باپ کا حق ہے، تو پہلے اس کا ذکر کیا. اور والدین سے اچھا سلوک کرو گے، ماں باپ سے اچھا سلوک کرو. یہ جو احکام ہیں وہ ہمارے لیے بھی ہیں. بنی اسرائیل کو جو احکام دیے گئے تھے توحید کا، والدین سے اچھا سلوک کرنے کا، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے کا، یتیموں اور مسکینوں سے اچھا سلوک کرنے کا، لوگوں سے بری بات کہنے کا، یہ احکام ہمارے لیے بھی ہیں. تو بندوں کے حقوق میں، حقوق اللہ میں تذکرہ کیا لا تعبدون الا اللہ، اللہ کے حق کا تذکرہ پہلے ہوا کہ اللہ کی ہی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ. پھر بندوں کے حقوق میں والدین کا حق مقدم ہے، پہلے ہے، اس کا تذکرہ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین سے اچھا سلوک کرو گے. اس کے متعلق کچھ تفصیل سنیے. ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی
خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور انہوں نے عرض کیا من احق الناس بحسن صحابتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر پوچھا کہ سب سے زیادہ حقدار میری خدمت کا اور میرے حسن سلوک کا کون ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہاری والدہ، تمہاری ماں. انہوں نے پھر پوچھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ ارشاد فرمایا، دوسری مرتبہ بھی، تمہاری ماں. انہوں نے پوچھا پھر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ ارشاد فرمایا، تمہاری والدہ. انہوں نے تین مرتبہ پہلے پوچھا، پہلی مرتبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری والدہ. انہوں نے پوچھا پھر کون؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری مرتبہ بھی فرمایا تمہاری والدہ. انہوں نے پوچھا پھر کون؟ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ بھی ارشاد فرمایا تمہاری والدہ. پھر انہوں نے پوچھا پھر کون؟ تو چوتھی مرتبہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہارے والد. اس روایت میں، اس روایت کو سمجھو، ماں کے بارے میں تین مرتبہ فرمایا گیا. اس کی ایک وجہ تو یہ لکھی علماء نے کہ ماں عورت ہوتی ہے اور اس کی اعانت اور مدد، اس کی خدمت کی جائے، اس کی وہ زیادہ محتاج ہوتی ہے، ضرورت مند ہوتی ہے. دوسری وجہ لکھی ہے کہ تین تکلیفیں ایسی ہیں جو ماں ہی برداشت کرتی ہے. ایک، بچے کو پیٹ میں اٹھانا. نمبر دو، درد ذہن کو برداشت کرنا. جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس وقت جو تکلیف ہوتی ہے اس کو برداشت کرنا. نمبر تین، اپنے خون کو دودھ کی شکل میں پلانا. یہ تین تکلیفیں ایسی ہیں جو ماں ہی برداشت کرتی ہے. تو تین مرتبہ ماں کے بارے میں فرمایا اور چوتھی مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے والد، یعنی تمہاری خدمت اور تمہارے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار پہلے ماں کے بارے میں تین مرتبہ فرمایا اور چوتھی مرتبہ میں والد کے بارے میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا ما حق الوالدین علی ولدہما، ماں باپ کا حق اولاد پر کیا ہے؟ ماں باپ کا حق اولاد پر کیا ہے؟ اس کے جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی طویل اور لمبی تقریر نہیں فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریا اور موسا کے مصداق ایک جملہ ارشاد فرمایا ہما جنتک و نارک. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ ہما جنتک و نارک، وہ دونوں تیری جنت ہے یا تیری دوزخ ہے. اگر تم نے
مطلب کیا ہے اس کا؟ اگر تُو نے ان کی خدمت کی، ان کی اطاعت اور فرما برداری کی جائز کاموں میں، ان کے دل کو خوش کیا، تو وہ تیرے جنت میں داخلے کا سبب بنیں گے. یہ میں مطلب سمجھا رہا ہوں. وما جنتك ونارك، وہ دونوں تیری جنت ہے یا دوزخ ہے. اس کا مطلب اگر تو نے ان کی خدمت کی، جائز کاموں میں اطاعت کی، ان کے دل کو خوش رکھا، تو وہ دونوں تیرے جنت میں داخلے کا ذریعہ بنیں گے. اور اگر تو نے ان کی نافرمانی کی، ان کو ستایا، ان کا دل دکھایا، ان کی اطاعت نہیں کی یعنی جائز کاموں میں، تو وہ دونوں تیرے دوزخ میں داخل ہونے کا باعث بنیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ خواب دیکھا. خواب میں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں ہیں، اور جنت میں قرآن شریف کی تلاوت کی آواز سنی. یہ میں تفصیل اس لیے کر رہا ہوں کہ ماں باپ کے ساتھ جو سلوک کرنا چاہیے، ماں باپ کی جو اطاعت کرنی چاہیے، ماں باپ کی جو خدمت کرنی چاہیے، ماں باپ کے دل کو جو خوش رکھنا چاہیے، آج کل کی اولاد ان چیزوں میں بہت کوتاہی کر رہی ہے. اس لیے توجہ سے سنیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں ہے، اور جنت میں قرآن شریف کی تلاوت کی آواز سنی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون ہے؟ تو ملائکہ نے، فرشتوں نے بتلایا یہ حارثہ بن نعمان رضی اللہ عنہ ہے. حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ اپنی والدہ کے بڑے وفاشیار تھے اور خدمت گزار تھے. اللہ رب العالمین نے جنت بھی عطا فرمائی اور جنت میں تلاوت کا شرف بھی عطا فرمایا. اپنی والدہ کے، ماں کے، والدہ یعنی ماں، ماں کے بڑے وفاشیار تھے، خدمت گزار تھے. اللہ رب العالمین نے جنت بھی عطا فرمائی اور جنت میں تلاوت کا شرف اور فضیلت بھی عطا فرمائی. ماں باپ کے جو حقوق ہیں ان میں سے چند حقوق میں بتلاؤ. ایک حق تو یہ ہے کہ ماں باپ کے ساتھ تواضع سے پیش آئے، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھ کر ان کے سامنے پیش آئے. نمبر دو، ان کی جسمانی اور مالی خدمت کرے. جسمانی خدمت بھی کرے، پاؤں درد کر رہے ہیں پاؤں دبا لے، سر درد کر رہا ہے سر دبا لے، مالی خدمت بھی کرے. ان کو مال کی ضرورت ہے، پیسے کی ضرورت ہے، علاج کی ضرورت ہے اور پیسے نہیں ہے علاج کے لیے، تو مالی خدمت بھی کرے اور جسمانی خدمت بھی کرے. تیسرا حق، ان کا ادب کرے. اگر بڑھاپے کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے یا کسی وجہ سے کوئی سخت بات بول دے ماں باپ، اس کو برداشت کر دیں. ایک اور حق بتلایا کہ ان کے لیے دعا کرے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا.
رب رحمهما كما ربياني صغيرا اے میرے پروردگار میرے بچپن میں انہوں نے مجھ سے مجھ پر رحم کیا آپ بھی ان پر رحم کر دیجئے ان پر رحم کر دیجئے انہوں نے مجھ پر میرے بچپن میں رحم کیا آپ بھی ان دونوں پر میرے ماں باپ پر رحم کر دیجئے یہ دعا کرتا ہے رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اگر یاد نہیں ہے تو یاد کر لے پندرہویں پارے میں یہ دعا ہے رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ماں باپ کے لیے یہ دعا کرتے ہیں اسلام کے دشمن یہ پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں کہ اسلام میں عورت کی کوئی حیثیت نہیں ہے حالانکہ اسلام نے عورت کو خصوصاً ماں کی شکل میں اور ماں کے روپ میں جو مقام دیا ہے کتنا اونچا مقام ہے میں بھی بتلاتا ہوں فرمایا کہ ماں کے قدموں کے تلے جنت ہے کیا مطلب کہ اگر کوئی ماں کی خدمت کرے گا اس کی اطاعت کرے گا اس کے دل کو خوش کرے گا اس کے ساتھ وفا شعاری کا معاملہ کرے گا عاجزی اور انکساری کے ساتھ پیش آئے گا تو یہ خدمت جنت میں داخلے کا قوی سبب ہے ماں کے قدموں کے تلے جنت ہے یہ جو فرمایا اس کا مطلب میں نے سمجھایا کہ جو شخص اس کی خدمت کرے گا اس کی اطاعت کرے گا اس کے دل کو نہیں دکھائے گا اس کے دل کو خوش کرے گا تو یہ جنت میں داخلے کا قوی سبب ہے کتنی بڑی خوش قسمتی ہے کہ ماں کی خدمت کے ذریعے وہ جنت مل جائے جو اللہ کی رضا کی دلیل ہے جو نماز کا صلہ ہے جو متقی لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو حج مبرور کا صلہ ہے جس کا ایک دروازہ ریاض روزے داروں کے لیے مخصوص ہے جو اعمال صالحہ کا ثمرہ ہے ماں کی خدمت کے ذریعے آدمی کو جنت ملتی ہے ماں کا مقام اتنا اونچا ہے اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اسلام کے دشمن یہ جھوٹے پروپیگنڈے کر رہے ہیں کہ اسلام میں عورت کی کوئی حیثیت نہیں یہ کہہ رہے ہیں اسلام کی تعلیم تو یہ ہے کہ اگر ماں مشرکہ ہے باپ مشرک ہے تو بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی اللہ کے نبی کا نام آئے تو صاف درود شریف پڑھنا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم صاد کے ساتھ سین کے ساتھ نہیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ محبت کا تقاضا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میری والدہ میرے پاس آئی ہے اور وہ اسلام سے بیزار ہے مشرکہ ہے اور مالی مدد چاہتی ہے کیا میں میری ماں کے ساتھ اچھا سلوک کر سکتی ہوں میں میری ماں کے ساتھ صلہ رحمی اور اچھا سلوک کر سکتی ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ جی ہاں تم تمہاری والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کر سکتی ہو کرو معلوم ہوا کہ اگر ماں مشرکہ ہے مسلمان نہیں ہے
اور اولاد مسلمان ہے تو بھی وہ اولاد اپنی ماں کے ساتھ بد سلوکی نہیں کر سکتی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے گی تو ایک مشرکہ ماں کے ساتھ اچھا سلوک کی تعلیم اسلام دے رہا ہے تو ایمان والی ماں کے ساتھ تو بدرجے اولاد اچھا سلوک کرنا چاہیے حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ مقام جعرانہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گوشت تقسیم فرما رہے ہیں ایک خاتون آئی بری عورت آئی جب قریب پہنچی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے قریب پہنچی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک چادر بچھا لی وہ عورت بیٹھ گئی ابو طفیل رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے پوچھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس عورت کے ساتھ والمانہ سلوک اور برتاؤ دیکھا تو لوگوں سے پوچھا کہ عورت کون ہے لوگوں نے بتلایا کہ یہ وہ ماں ہے یعنی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا تھا تو رضائی دودھ پلانے والی ماں کے ساتھ بھی حسن سلوک کی تعلیم ہے قیامت کے قریب جو مفاسد اور خرابیاں ہوگی ان میں ایک خرابی یہ بھی پیدا ہوگی کہ ایک لڑکا اپنی بیوی کی بے جا اطاعت کرے گا اور ماں کی ضروری بات بھی نہیں مانے گا اپنی بیوی کی بے جا اطاعت کرے گا اس کے ناز اٹھائے گا اور ماں کا دل دکھائے گا ماں پر بیوی کو فوقیت دے گا جب ایسے مفاسد پیدا ہو جائیں گے تو کیا ہوگا زلزلے آئیں گے سرخانیاں چلے گی خسف ہوگا لوگ زمین میں دھس جائیں گے خسف کہتے ہیں زمین میں دھسنا اور چہرے بگڑ جائیں گے بدل جائیں گے جس کو مسخ کہتے ہیں چہرہ بگڑ جائے چہرہ بدل جائے ایسے عذاب آئیں گے جب اس طریقے کے مفاسد بہت سارے لمبی روایت ہیں اس میں بہت سارے گناہوں کا تذکرہ ہے ان میں سے ایک گناہ یہ بھی ہے کہ اولاد اپنی بیوی کی بے جا بات مانے گی اور ماں کی ضروری بات بھی نہیں مانے گی ماں پر بیوی کو فوقیت دے گی ماں کا دل دکھائے گی اور بیوی کا ناز اٹھائے گی لڑکے اولاد جب ایسے مفاسد عام ہو جائیں گے پھر زلزلے آئیں گے پھر سرخانیاں چلے گی پھر چہرے بگڑ جائیں گے پھر زمین میں لوگ دھس جائیں گے ایسے عذاب آئیں گے اللہ ہماری حفاظت فرمائے اس میں جہاں شوہروں کے لیے یہ پیغام ہے کہ وہ اپنی ماں پر اپنی والدہ پر بیوی کو فوقیت نہ دے وہاں ایک نیک خاتون کے لیے بھی سبق ہے کہ وہ اپنے شوہر کو ماں کی نافرمانی پر مجبور نہ کرے ایک نیک خاتون کے لیے بھی یہ سبق ہے کہ وہ اپنے شوہر کو ماں کا نافرمان بنے اس پر مجبور نہ کرے اس کو بچانے کی فکر کرے اس کو عذاب سے بچانے کی فکر کرے یہ ایک نیک خاتون کی عادت خصلت اور سیوا ہونا چاہیے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل کو جو حکم دیے تھے جو احکام دیے تھے ان میں سے حکم یہ تھا کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور ہمیں بھی اسلامی تعلیمات میں جو احکام دیے گئے ہیں
ان میں یہ حکم ہے یہ تعلیم ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں. اور ایک بات سن لیجیے, روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خواب آلود ہو نام اس شخص کی, پھر اسی مرتبہ فرمایا خواب آلود ہو نام اس شخص کی, پھر تیسری مرتبہ فرمایا پھر خواب آلود ہو نام اس شخص کی, یعنی برباد اور ہلاک ہو جائے وہ شخص. صحابہ نے پوچھا کون, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو والدین میں سے ایک کو یا دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پائے اور خود کو جنت میں داخل نہ کرے. کیا مطلب؟ وہ بڑا محروم اور بدقسمت آدمی ہے جس کے والدین یا ان میں سے ایک بڑھاپے کی حالت میں موجود ہو اور وہ ان کی خدمت کر کے, ان کے سامنے عاجزی اور انکساری کر کے, ان کے دل کو خوش کر کے خود کو جنت کا حقدار نہیں بناتا ہے, وہ بدقسمت ہے, وہ محروم آدمی ہے. اور دنیا میں ہی ماں باپ کے ساتھ جو لوگ بدسلوکی کرتے ہیں, ستاتے ہیں, ان کی نافرمانی کرتے ہیں, ان کی حق تلفی کرتے ہیں, اس کی سزا انسان کو موت کے بعد تو ملے گی, موت سے پہلے ہی دنیا میں ہی بھگتنی پڑتی ہے. اس لیے اسلام کی تعلیم جہاں جہاں بہت سے مقامات پر قرآن نے جہاں توحید کی تعلیم دی, اس کے ساتھ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی بھی تعلیم دی ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. پانچویں پارے میں کہ اللہ کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ, اور آگے ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. میرے عزیزو, میرے بھائیو, میرے بزرگو, ہمیں بھی اللہ نے اگر موقع دیا ہے, ماں باپ زندہ ہے یا ماں باپ میں سے ایک زندہ ہے, تو ہم اس کو, ان کو اپنے لیے نعمت سمجھے, ذخیرہ آخرت سمجھے, اللہ کو راضی کرنے کا ایک ذریعہ سمجھے, ان کی خدمت کو بوجھ نہ سمجھے, ان کی خدمت سے نہ اکتائے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے ان کی جسمانی خدمت بھی کرے, ان کی مالی خدمت بھی کرے, اور ان کی اطاعت جائز کام, اس لیے کہ گناہ کے کام میں کسی کی اطاعت نہیں. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, اللہ کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں. ماں باپ اگر گناہ کے لیے کہے تو گناہ کی بات نہیں ماننی ہے, کسی مخلوق کی اطاعت نہیں. ہاں, جائز کاموں میں جو کام شریعت کے خلاف نہیں ہے, ایسے کاموں میں ماں باپ کی اطاعت کریں, اللہ کی رضا بھی نصیب ہوگی. علماء نے لکھا ہے جو ماں باپ کی خدمت کرتا ہے اللہ اس کو وسیع رزق عطا فرماتے ہیں, جو استاد کی خدمت کرتا ہے اللہ اس کو علم عطا فرماتے ہیں, جو ماں باپ کی خدمت کرتا ہے اللہ اس کو وسیع رزق عطا فرماتے ہیں. یہ نہ سمجھے ہم کہ میں خرچ کروں گا تو میں کنگال ہو جاؤں گا, میں فقیر ہو جاؤں گا, میرے پاس پیسے نہیں رہیں گے, میں کیا کروں گا پھر. یہ شیطان کا دھوکا ہے. ماں باپ کی جو بھی خدمت کرتا ہے جسمانی مالی, اللہ اس کو رزق عطا فرمائے گی. جو استاد کی خدمت کرے گا اللہ اس کو علم عطا فرمائے. اللہ مجھے اور آپ کو اور پورے محلے میں بسنے والے تمام ہمارے بھائیوں بہنوں کو اور پوری امت کو ماں باپ کی قدر کی توفیق نصیب فرمائے, ان کی خدمت کی توفیق نصیب فرمائے, ان کی اطاعت جائز کاموں میں ان کی اطاعت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, ان کے دل کو خوش کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, ان کی جسمانی اور مالی خدمت کر کے جا
جنت کا حقدار بننے کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.